السلام علیکم شاہین شاہ، آپ کو آپ کا نکاح بہت بہت مبارک ہو، اللہ آپ کی زندگی میں اور بھی بہت ساری کامیابیاں دے اور آپ دونوں کو اللہ ہمیشہ خوش رکھے۔ السلام علیکم، میں ہوں حسین طلعت اور میری طرف سے شاہین افریدی کو شادی کی بہت بہت مبارک، اور میری دعا ہے اللہ آپ کو بہت خوشیاں دے۔